السلام علیکم ویورز، میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد عدنان، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل گپ شپ۔ دوستو آج سنڈے کا دن تھا، ہم لوگوں نے اپنی کپاس کو ماشاءاللہ پانی لگایا ہے، تو ہم نے یہ 8:10 پہ یعنی بٹن آن کیا ہے، تو اس وقت تو پانی تھوڑا سا تھا لیکن بعد میں ماشاءاللہ اب ٹھیک ہو گیا ہے۔ تو ہم وہاں سے ہمارا پانی آ رہا ہے وہ سامنے، اور ادھر سے ہوتا ہوا یہ۔ کل کے دن ہم لوگوں نے یہ زمین، مطلب ہمارا ایکڑ تھا، وہ ہم نے پانی لگوایا ہے، اور ادھر سے یہ ہمارا آدھا بگا، اور یہ پھر اور ہو گیا بگا پورا۔ مطلب کہ اب یہ زمین اور وہ زمین ہمیں وہ ٹیوب ویل والا یعنی پانی لگا کے دے گا، اور وہ رقم 3000 روپے لے گا، تو ہمارے لیے یہ بالکل فائدہ مند تھا۔ تو میں آپ کو چل کے وہ دکھاتا ہوں جہاں سے پانی مطلب کہ ٹیوب ویل چل رہا ہے، اور وہ اس میں 16 سولر پلیٹس ہیں، وہیں سے وہ سامنے آپ کو گھر نظر آ رہے ہیں، وہیں سے وہ تار لے کے آئے ہیں۔ یہاں پر انورٹر رکھا ہوا ہے، تو وہ میں آپ کو چل کے یہ سارا کچھ دکھاتا ہوں۔ ابھی ہمارے پاس ٹائم ہو گیا ہے جی، تقریباً 12:00 بجنے والے ہیں، 5-6 منٹ رہتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں، یہ ہم نے کل اس کو پانی لگایا تھا، ماشاءاللہ یہ ہماری کپاس ٹھیک ہے۔ اوورآل ہم نے 5 بگھے کپاس اگائی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ادھر سے میرے کزن لوگ ہیں، وہ ماشاءاللہ انہوں نے پانی لگایا ہوا ہے۔ ادھر سے میرے ماموں ہیں، یہ نظر آ رہے ہیں، انہوں نے پانی لگایا ہوا ہے۔ تو اس جگہ پر آلموسٹ 3 ٹیوب ویل چلے ہوئے ہیں، تو ماشاءاللہ یہ آپ کو، یہ ابھی میں نے صبح 8 بجے جو ہے نا پانی لگایا تھا، پراپر جو اس کی پانی ہوئی ہے وہ 9 بجے سٹارٹ ہوا، یعنی فل ٹیوب ویل تھا۔ تو اب یہ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ فل ہو گیا ہے، اب وہ لاسٹ ہمارا وہ رہ رہا ہے، انشاءاللہ پھر بند کرتے ہیں۔ تو فائنلی ویورز، ہم لوگوں نے پانی مکمل لگا لیا ہے، اور اب انشاءاللہ گھر جا رہے ہیں۔ آپ لوگ دعا کریں کہ اللہ تعالی ہماری فصلوں کو رنگ لگائے، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ، السلام علیکم۔